آمین آمین ایوب بھائی مولا کریم سر زمین مدینہ کا صدقہ دعا ختم ہونے سے قبل تمام کے دونوں جہاں میں بیڑے پار فرما آمین جو دعاؤں کے لیے ہم نے کہا تمام کے بیڑے پار فرما مولا کریم یا رب العالمین حج کی بھی سعادت نصیب فرما آمین اللہم آمین حرم طیبہ کی بھی حاضری نصیب فرما آمین اللہم آمین لال بھائی بیٹھا ایمان کے اس وقت دکھانا مولا مولا کریم یا رب العالمین گنبد خضرہ کی زیارت ہو رہی مولا جو مراد کے لیے حاضر ہیں جو تمنا یاد ہیں جو یاد نہیں تو جو مولا کریم مدینے کی عظمتوں کا صدقہ تمام کے بیڑے دونوں جہاں میں پار Thank you.